अस्सलाम वालेकुम जी। आज जो बुक हम रिव्यू करने जा रहे हैं उसका नाम है 1000 स्प्लेंडिड सन्स। बहुत मशहूर राइटर है, आप सबने यकीनन नाम सुन रखा होगा। उनकी एक बहुत मशहूर किताब है द काइट रनर, जिसका हमने पहले भी रिव्यू आपके साथ शेयर किया था। खालिद हुसैनी साहब हैं इसके राइटर। खालिद हुसैनी अफ़गानिस्तान बेस्ड राइटर है, अफ़गानी है बेसिकली, और अमेरिका में रहते हैं। बहुत मशहूर है, बहुत अच्छी स्टोरीज़ हैं उनकी। एंड द रीज़न इज़ कि वन ऑफ द रीज़न इज़ कि उनकी स्टोरीज़ में आपको इमोशंस नज़र आते हैं, आपको बहुत क्लियरली डिपिक्ट करते हैं वो उसमें लव को, सैडनेस को, यानी वो इमोशंस को इतना क्लोजली फील करते हैं, ऐसे लगता है कि जिस तरीके से खुद हमारे ऊपर ये सारी चीज़ बीत रही होती है। सो खालिद हुसैनी साहब की बुक्स में आपको जो चीज़ नज़र आती है ना, जो बड़ा क्लियरली डिपिक्ट होता है, एक तो आपको अफ़गानिस्तान की ब्यूटी नज़र आती है, एक ऐसा मुल्क जो कि पहाड़ों में घिरा हुआ है और बहुत खूबसूरत है, और दूसरी तरफ उसमें वो जो तबाही जो जंग वहाँ पे लेके आई वो बड़ा क्लियरली एक्सप्लेन करते हैं। यानी वहाँ पे वो जो गुर्बत है, वो जो वहाँ के हालात हैं, वो जो एथिकल प्रॉब्लम्स हैं वहाँ पे, जो बाकी मसाइल हैं वहाँ के, जो उस ये सारे यानी जो इकोनॉमी के प्रॉब्लम्स हैं, ये सारे जो कि क्रिएट हुए ड्यू टू वॉर, वो सारे वो बड़े क्लियरली एक्सप्लेन करते हैं, और उन तमाम चीज़ों को वो एक्सप्लेन करते हैं थ्रू डिफरेंट स्टोरीज। तो ये जो स्टोरी आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं, या जो बुक जिस बुक का हम रिव्यू शेयर करने जा रहे हैं, इसमें बेसिकली भी आपको इसी किस्म की एक स्टोरी मिलती है, जो कि दो लड़कियों की स्टोरी है। दो लड़कियां हैं जो कि अफगानिस्तान बेस्ड हैं। एक का नाम है उनमें से मरियम, और मरियम जो होती है एक छोटे से गांव में पैदा होती है, और लिजिटिमेट चाइल्ड नहीं होती, जिसे उसका फादर नहीं चाहता। और उसका जो फादर है, जो उसके वालिद हैं, जिनका नाम जलील यहाँ पे है, और वो क्या करते हैं, वो वीकली जस्ट उन्हें विजिट करते हैं, और बाकी वो उनके साथ नहीं रहते। अच्छा, मरियम चूंकि एक ऐसे माहौल में उसका ब्रॉटअप हो रहा होता है जहाँ पे उसे ज़्यादा पसंद नहीं किया जाता, उसे चाहा नहीं जाता, और इसीलिए उसकी शख्सियत के अंदर बहुत सारे खलाल रह जाते हैं, बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम्स होते हैं जो कि वहाँ पे जो उसके अंदर रह जाते हैं। वो ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं होती, उसे पढ़ाया नहीं जाता, उसकी मदर जो होती हैं बहुत ज़्यादा, चूँकि अपने तमाम इस इन्वायरमेंट से, अपने इर्द गिर्द के माहौल की वजह से बहुत ज़्यादा इरीटेटिंग होती हैं, बहुत ज़्यादा परेशान होती हैं। सो उनका उसके अपनी बेटी के साथ भी रवैया बहुत ज़्यादा हार्श होता है, बहुत सख्ती से पेश आती हैं उसके साथ। और स्पेशली द डे जिस दिन उसके वालिद ने उन्हें विजिट करना होता है, दैट इज बेसिकली एक्सप्लेन इन द बुक इज दैट इज थर्सडे। तो वो जो थर्सडे का दिन होता है वो स्पेशली टफ होता है इस दोनों माँ बेटी के लिए, कि वो बहुत ज़्यादा परेशान, उसकी माँ चूँकि बहुत ज़्यादा परेशान होती है, इरिटेटिंग होती है, इसीलिए वो उसको, मरियम को भी बहुत ज़्यादा परेशान रखती है। सो ये एक स्पेसिफिकली एक दिन होता है जो कि उसके लिए बहुत ज़्यादा परेशान कौन होता है। अच्छा, इसमें जो दूसरी लड़की है उसका नाम है लैला। अब ये जो लैला लड़की है, इसका ब्रॉटअप एक डिफरेंट इन्वायरमेंट में होता है, अफगानिस्तान में ही है, लेकिन एक ऐसी फैमिली में है जहाँ उसको बहुत ज़्यादा मोहब्बत मिलती है, बड़ी लाड प्यार से बड़ी की जाती है। और वो वहाँ पे मतलब ये दोनों बच्चियाँ, मरियम और लैला, ये बड़ी होते जवानी की जब हद में आती हैं, तो अगेन मरियम उसी किस्म के एक इन्वायरमेंट में रह रही होती है जिसमें वो बचपन से होती है। लैला जो होती है चूँकि एक अच्छे इन्वायरमेंट में होती है, उसको उसके सोशल इंट्रैक्शंस भी लोगों के साथ होते हैं, और वो वहाँ पे किसी एक लड़के को पसंद भी करती है जिसके साथ उसकी बचपन से दोस्ती भी होती है। अच्छा, अब इस स्टोरी में, इस पूरी स्टोरी में ट्विस्ट कब आता है? पहला ट्विस्ट आता है जब मरियम की शादी, उसके जो वालिद हैं, चूँकि एक सख्त उसके नेचर के बंदे होते हैं, सो वो बड़ी जल्दी से अपनी बेटी की शादी कर देते हैं, और एक ऐसे बंदे से शादी कर देते हैं जो कि उससे एज में बहुत ज़्यादा होता है, उससे इमोशनली अटैच नहीं होता, उसको इमोशनली और फिजिकली अब्यूज़ करता है, और वो इस सारे रिलेशनशिप में, एक ऐसे रिलेशनशिप में आ जाती है जो कि डेफिनेटली वो उसकी चॉइस नहीं होता, जिसमें वो चूँकि वो एक बचपन से भी एक ट्रॉमा से गुजर रही होती है, एक परेशान कुन उसका बचपन होता है, और वो जवानी और जो उसके बाद का, यानी शादी के बाद का जो उसका टाइम पीरियड होता है, वो भी उसी ट्रॉमा के साथ चल रहा होता है। सिमिलरली लैला जो होती है, लैला वाज गर्ल जो बड़े अच्छे इन्वायरमेंट में रह रही होती है, लेकिन अब यहाँ से तबाही शुरू होती है उसके घराने की। एक बॉम्ब अटैक होता है जिसमें उसकी फैमिली की डेथ हो जाती है, उसके घर वालों की डेथ हो जाती है, और उस सारे हालात की वजह से, उस सारे सिचुएशन की वजह से उसे भी मतलब इस मैरिज वाले रिलेशनशिप में आना पड़ता है। अब इसमें प्रॉब्लम कहाँ आता है? अच्छा, अब होता क्या है कि लैला जो है वो अपने बेस्ट फ्रेंड को पसंद करती होती है, इसका नाम तारिक होता है, लेकिन अपनी फैमिली की डेथ के बाद उसे शादी करनी पड़ जाती है उसी बंदे के साथ जिसके साथ मरियम की शादी हुई होती है, जिसका नाम यहाँ पर इस स्टोरी में रशीद बताया गया। रशीद वॉज इल मैनर्ड पर्सन, ठीक है, एक ऐसा बंदा जो कि आपका औरत को कोई इज्जत नहीं देता, मतलब जो हमारे माशरे में कहा जाता है ना, औरत को पाँव की जूती समझा जाता है, तो बेसिकली एग्जैक्टली वही वाला सीन था जो कि वो मरियम के साथ जिस हिसाब से वो पेश आ रहा था। और सिमिलरली
جب لیلا کی شادی اس کے ساتھ ہوتی ہے، مجبوراً لیلا کو کرنی پڑتی ہے، یا اس کے جو بھی پیچھے رشتہ دار باقی بچ جاتے ہیں اس کی شادی اس کے ساتھ کر دیتے ہیں. سو اس شادی میں آنے کے بعد لیلا کو بھی تقریباً وہ سارے سرکمسٹانسز، وہ سارے حالات فیس کرنے پڑتے ہیں جن سے مریم گزر رہی ہوتی ہے. اب شادی میں چونکہ اب یہ دونوں لڑکیاں آلموسٹ سیم ایج کی ہوتی ہیں اور وہ دونوں ایک ہی بندے کی بیویاں ہوتی ہیں، اور اس میں پرابلم یہ آتا ہے کہ یہ شروع میں ڈیفینیٹلی ایک دوسرے سے کلوز نہیں ہوتی، ایک دوسرے سے بہت دور ہوتی ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ ان کے بہت اچھے تعلقات نہیں ہوتے، بہت اچھے ٹرمز نہیں ہوتے. بٹ ود پیس آف ٹائم یہ دونوں ریئلائز کرتی ہیں کہ یار ہم دونوں ہی تو اس بندے کی زیادتی کا شکار ہو رہے ہیں. اچھا، اب یہ ڈیواسٹیشن آئی کیوں تھی؟ پہلی وجہ جو مطلب اس میں، جس طرح میں نے شروع میں کہا کہ خالد حسینی کی جو بکس ہیں ان میں آپ کو دو چیزیں بڑا کلیئرلی نظر آتی ہیں. ون آف دیم از دا بیوٹی آف افغانستان اینڈ دا سیکنڈ آف دیم از دا ڈیواسٹیشن کریٹڈ بائی دا وار آف افغانستان. اب یہ جو مسئلہ کریٹ ہوا، یعنی یہ دونوں جو پرابلمس اس میں آپ کو نظر آیا، وہ لڑکی کے ساتھ جو مسئلہ کریٹ ہوا وہ صرف اور صرف اس وار کی وجہ سے آیا کہ اس وار کی وجہ سے اس کی فیملی کی ڈیتھ ہو گئی، اینڈ ہی ہیز ٹو کم انٹو دس ریلیشن شپ. اب ود پیس آف ٹائم یہ دونوں لڑکیاں کیا کرتی ہیں کہ ان دونوں کی آپس میں فرینڈ شپ ہو جاتی ہے. وین دے ریئلائز کہ یار ہم دونوں اس سیم سچویشن سے گزر رہے ہیں، بجائے اس کے کہ ہم دونوں ایک دوسرے سے دور دور ہیں، وائی ناٹ ٹو سپورٹ ایچ ادر. اوکے، سو یہ دونوں کیا کرتی ہیں کہ الٹیمیٹلی یہ ایز اے فرینڈز رہنا شروع کر دیتی ہیں. یہ سمجھتی ہیں کہ یار ہم دونوں اینیمی، اگر ہم دونوں دشمنوں کی طرح رہیں گے تو یہ شاید اس میں ہم دونوں کا بھلا نہیں ہے. اچھا، خالد حسینی اس میں کیا ڈپکٹ کرتا ہے، کیا بتاتا ہے اس میں؟ جو ایک اور جو بات نظر آتی ہے اس پوری سٹوری میں ہمیں، وہ یہ ہے کہ یار وہاں کی عورت کی زندگی انتہائی مشکل ہے. وہ عورتیں جو افغانستان میں رہتی ہیں ان کی زندگی انتہائی مشکل ہے. ون آف دا ریزن اس کہ انہیں بالکل تعلیم کی طرف نہیں لے جایا جاتا، پڑھایا نہیں جاتا، وہ گھر سے نہیں نکل سکتی ہیں، ان کی کوئی سوشل لائف نہیں ہے، ان کی کوئی سوشل انٹریکشنز نہیں ہیں. وہاں پر مرد حضرات جس طرح سے چاہتے ہیں انہیں ٹریٹ کرتے ہیں، ان کے ساتھ مس بیہیو کرتے ہیں، ان کی جو میریٹل لائف ہے دیٹس ناٹ گڈ. تو یہ ساری چیزیں ہمیں یہاں سے بڑا کلیئرلی پتہ چلتی ہیں. اور دوسری بات یہاں پہ ہمیں جو سمجھ آتی ہے کہ اس ساری سٹوری سے جو دوسری چیز ہمیں نظر آتی ہے وہ نظر آتی ہے اسٹرینتھ آف فرینڈشپ. وہ ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ یار اف یو آر اے فرینڈ، یو ہیو اے فرینڈ، اے لوئل فرینڈ، اے فرینڈ جو کہ مطلب آپ کے مسائل کو سمجھتا ہے، وہ آپ کی زندگی میں شاید آپ کے بہت سارے پرابلمس کو ریزالو کر دیتا ہے. ہم نے بات کی تھی کہ اس میں ایک لڑکا ہوتا ہے طارق، جو کہ جسے لیلا پسند کرتی ہے، اور وہ ڈیو ٹو سم سرکمسٹانسز وہ اس کی شادی رشید سے ہو جاتی ہے. وہ جو لڑکا ہوتا ہے وہ موو کر جاتا ہے وہاں سے. ہم جو پاکستان میں رہنے والے لوگ ہیں ہمیں پتہ ہے کہ بہت سارے لوگ جو تھے وہ مہاجر ہوئے وہاں سے، طالبان کی وجہ سے، لڑائیوں کی وجہ سے وہاں سے موو کیا انہوں نے پاکستان میں. تو طارق واز ون آف دیم جو کہ وہاں سے موو کر کے پشاور آ جاتا ہے. آفٹر سم ٹائم when they both were living, Leila and Maryam were living with Rashid in a very terrible, in a very horrified relationship. وہ رہ رہی تھیں اور with passage of time کسی وجہ سے، کسی اچانک سے، جہاں پہ ہمیں اسٹوری میں پتہ چلتا ہے کہ یار ان دونوں کی ملاقات ہو جاتی ہے، لیلا کی اور طارق کی. اس سارے میں جو مریم ہوتی ہے وہ اس کو سپورٹ کرتی ہے. ٹھیک ہے، سو الٹیمیٹلی ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ مریم، جس نے ایک انتہائی مشکل زندگی گزاری ہوتی ہے اور اسے پتہ ہوتا ہے کہ شاید کہ یہ جو سارا سرکمسٹانسز جا رہے ہیں اس میں شاید اسے کوئی زیادہ ہوپ نظر نہیں آ رہی ہوتی، تو وہ اپنی لائف، ایون اپنی لائف کو سیکریفائز کرتی ہے، اپنی تمام چیزوں کو سیکریفائز کرتی ہے فار دا ہیپینس آف مریم، فار دا ہیپینس آف لیلا، سوری. اچھا، اب یہ الٹیمیٹلی کیا ہوتا ہے کہ چونکہ ہم نے بھی بات کی کہ وہاں پر خواتین کو زیادہ باہر نہیں نکلنے دیا جاتا. وہاں پر جو حالات تھے وہاں پہ بیسیکلی میل ڈومیننٹ سوسائٹی ہے. تو وہاں پر جب اس کے لیلا کے 2 بچے ہوتے ہیں، جن میں سے بیٹا جو ہے وہ اس کا ہسبینڈ اپنے ساتھ رکھتا ہے، لیکن بیٹی کو وہ کیا کرتا ہے کسی آرفنیج میں بھیج دیتا ہے. اور وہ سارے سرکمسٹانسز میں، سارے حالات میں ڈیفینیٹلی ماں جو ہے، لیلا تو ماں ہوتی ہے، وہ تو پریشان ہوتی ہے. بٹ وین شی نو کہ یار طارق کہاں ہے، اور وہ آپس میں ان دونوں کا تعلق ہو، ریلیشن شپ، آپس میں ملاقات ہوتی ہے، بات چیت ہوتی ہے، اینڈ وین دے ریئلائز کہ یار ہمیں ساتھ رہنا چاہیے، اور وہ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ چونکہ ویسے بھی نہیں رہنا چاہ رہی ہوتی، تو وہ اپنے بچوں کو لے کے اس کے ساتھ موو کر جاتی ہے. ہمیں اس میں ایک اور چیز بھی پتہ چلتی کہ مطلب ہمارا ایک یہ خیال تھا، یا ہمیں یہ پتہ چلا کہ یار جو اس کا لڑکی کا، مریم کا باپ تھا، وہ اس کا دشمن تھا. بٹ ایکچولی دس واز ناٹ دا کیس. کہنے کا مطلب یہ ہے، اس میں بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ہر سوسائٹی کا ہر بندہ ایک جیسا نہیں ہوتا. مریم، جب اس کے فادر کو پتہ چلا کہ اس کی بیٹی کن حالات سے گزر رہی ہے، تو ہی اسٹارٹیڈ ہیلپنگ ہر. اس نے اس کی بہت زیادہ مدد کی، اس کا ساتھ دیا، لیکن وہ جو لاس ہونا تھا وہ لاس ہو چکا تھا، شاید اب دیر ہو چکی تھی. سو اس میں الٹیمیٹلی ہمیں جو پتہ چلتا ہے، یا الٹیمیٹلی ہوتا کیا ہے کہ وہ اس مریم بیچاری کی اس ساری پریشانیوں کے بعد ڈیتھ ہو جاتی ہے. دا اسپلینڈڈ سن جب آپ پڑھتے ہیں، آپ کو میرا ریویو سنتے ہوئے لگا ہوگا کہ آپ اس میں اتنا کھو جاتے ہیں کہ آپ کو لگتا ہے کہ یار یہ سب تو میرے سامنے ہو رہا ہے. ٹھیک ہے،
ایک وجہ شاید یہ ہے کہ ہم نے بہت سارے حالات اپنی ٹی وی میں بہت ساری چیزوں میں سنے, بٹ دس اسٹوری از فینٹاسٹک. یو وڈ انجوائے اٹ, یو وڈ لو اٹ جب آپ اسے پڑھیں گے. یہ ایک چھوٹا سا ریویو ہے, اس میں بہت ساری باتیں ہم نے اسکپ کی, بہت ساری باتیں آپ کو نہیں بتائیں, اینڈ دا اونلی ریزن از تاکہ آپ اس بک کو خود پڑھیں. یہ ساری جو باتیں آپ کو بتائیں یہ صرف اس لیے بتائیں گے تاکہ آپ کے اندر شوق پیدا ہو کہ یار یہ اس کتاب میں اتنے مزے کی بات لکھی ہوئی ہے. اور خالد حسینی کی جو سب سے بہترین بات ہے کہ وہ ایموشنز کو اس طرح سے بتاتے ہیں کہ وہ یہ لگ رہا ہوتا ہے کہ یار یہ میں خود اس ساری چیز میں سے گزر رہی ہوں. آپ کو یوں لگ رہا ہوتا ہے کہ یار یہ تو میرے اوپر اسٹوری بیت رہی ہے. سو آپ کو بہت مزہ آئے گا, اس کو پڑھیے گا, اس کو شیئر کیجیے گا اپنا پوائنٹ آف ویو کہ آپ کو یہ کتاب کیسی لگی. بہت شکریہ, السلام علیکم.